Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram nazreen, is waqt hum annual ijtema ansarullah UK mein maujood hain. Aap logo ko hum pura taaruf karwana chahenge mukhtalif activities ka jo aaj yahan pe ho rahi hain. Aao logo ke yahi noore khuda paoge. Lo tumhe taur tasalli ka bataya humne. Nazreen, khuda taala ke behad aur beintaha ehsanat mein se ek bahut bada ehsan insaan par ye hota hai ki wo ehsan use nazar aane shuru ho jate hain. یہاں اجتماع میں آ کے وہ احسانات جو اللہ تعالیٰ کے ہم پر ہیں خلافت کی صورت میں اور اس اجتماع کی صورت میں کہ ہم سب اکٹھے ایک ہی آبجیکٹیو پہ اور وہ آبجیکٹیو کیا ہے حصول خوشنودی اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد کرنا اور علم حاصل کرنا دین کے متعلق اور دنیاوی زندگی سے کچھ وقت کے لیے کٹ کے سائڈ پہ ہو جانا اور یہاں پہ اکٹھے بیٹھ کر اچھی باتیں سننا دین کی باتیں سننا علم کی باتیں سننا یہ ہمارا آبجیکٹیو ہے تو ہم اسی کام کے لیے یہاں پہ جمع ہوتے ہیں ہر سال یہ اجتماع ہوا کرتا ہے ہم آپ کو لیے چلیں گے مختلف لوگوں کے پاس جو اس اجتماع کو اٹینڈ کر رہے ہیں اس کا حصہ بن رہے ہیں وہ کیا سوچ رہے ہیں کیسے کر رہے ہیں یہ ہم ان سے پوچھیں گے آپ کو مختلف ڈپارٹمنٹس میں بھی ہم بالکل ایک مختصر سا دورہ کروائیں گے یہاں پہ اگر ارد گرد ہم دیکھیں تو ہمارے سامنے اجتماع مارکی ہے جس میں تمام پروگرامز ہو رہے ہیں آج اجتماع کا دوسرا دن ہے اور ماشاءاللہ تعلیمی مقابلہ جات جو ہیں وہ اختتام کو پہنچے ہیں آج ان مقابلہ جات میں تلاوت کا مقابلہ ہوا نظم کا مقابلہ ہوا تقاریر کا مقابلہ ہوا تقاریر میں ایکسٹمپور سپیچ بھی تھی تقاریر میں پریپیئرڈ سپیچ بھی تھی انگلش کی سپیچز بھی تھی اردو کی تقاریر بھی تھی تو یہ سارے مقابلے آج اس وقت ہم دوپہر کا وقت ہے کھانے کا وقفہ بھی ہوا ہوا ہے تو ہم چل کے بات کریں گے مختلف حاضرین سے جو یہاں پہ بیٹھ آئے ہوئے ہیں اس اجتماع کو اٹینڈ کر رہے ہیں ابھی ہمارے بالکل نزدیک ایک بہت پیارا سا پورا گروپ بیٹھا ہوا ہے تو ہم انہی کے پاس چلتے ہیں انہی سے سٹارٹ لیتے ہیں بات کا کہ آج یہاں پہ کیسا محسوس کر رہے ہیں سب سے پہلے اپنا نام بتائیے گا اور پھر جماعت کے کس سے تشریف لائے آپ My name is Jamil Tariq and I belong to the Norbury Jamaat. It has been a pleasure today, you know, to coming down here and joining the Majlis Ansarullah Ijtema. One thing fantastic here is that this is actually a combination of two Ijtemas. One is Lajna Amaullah and another is Ansarullah. So this gives a unique opportunity to the older, senior and experienced people to come along with their children, with their wives, with their spouses and with their partners to join it, number one, to enjoy and spread the brotherhood which they can see it. Some of the people around us, they are, you have, might not have seen for a very, very long time. So this is a fantastic occasion and there is all around the affection, love, which is oozing out and people are so happy to see one another face. And this is an opportunity within, I mean, now technological age and the time we are living in is a very rare opportunity. And I do hope that those people who have come down here, they will listen to the speeches which will be delivered by the scholars and they will take immense knowledge along with them and that will be a fantastic opportunity for themselves to exhibit those kind of characteristics in their practical life so that their children and the coming generation can take any benefit out of that. Thank you very much. Jazakallah for a very good brief about what how you're feeling here. Are you all from the same Jamaat or different Jamaats? We two are from the okay. So, السلام علیکم ورحمۃ اللہ آپ کا کیا نام ہے منور احمد کہاں سے تشریف لائے لندن سے لایا ہوں کیسا لگ رہا ہے یہاں پہ اجتماع میں الحمد للہ بہت اچھا اجتماع ہے اللہ تعالیٰ فضل ہے بہت بہترین چیز ہر چیز اپنی وقت سے سلامت ہے باقی اللہ تعالیٰ فضل ہے ہر کوئی اپنے تھا پورا امن ہے کسی قسم کوئی مسئلہ نہیں یہاں پہ ہے اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہے کہ اپنی جماعت سے پورا امن رہ رہے ہیں الحمدللہ تسی کتھوں تشریف لے آئے سیالکوٹ کتنا عرصہ ہویا ہے ہو گئے تھے چار سال ہویا ہے پانچ کیسا لگ رہے تھے اجتماع تے آ کے ٹھیک ٹھاک لگ رہا جی کھاڑا شڑا کھادا ہے روٹی ٹھیک سی کوئی کھادا نہیں ہے جی کھاڑے دا انتظام ہو گیا شروع ہے کھانا تے کھانا کھاؤ ماشاءاللہ بہت زبردست انتظام السلام علیکم میں ربوہ تو حاضر آئے ہوئے ہیں جی تین سال سانو اتھے آئے ہیں پانچ سال ہو گئے نے تو اتھے بڑا اسی لطف اندوز ہو رہے ہیں سارے بڑے دوست جڑے اسی ربوہ تو وہ سارے مل رہے ہیں
ਸਭ ਤੋਂ ਰੂਹਾਨੀ ਅਸੀਂ ਮਾਲਾ ਮਾਲ ਹੋਇਆ ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਬੜੀਆਂ ਨਿਮਤਾਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਦਾ ਇੰਤਹਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਬਿਆਨ ਕਰਦੀ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਮਿਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਇਜਤਮਾ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦੇ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦੇ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਹ ਮੀਆਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬੜੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦੇ ਲੇਕਿਨ ਨਹੀਂ ਜ਼ਹਿਰ ਮੰਨ ਦਿੱਤਾ ਇੱਥੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਸਾਡੇ ਬੜੇ ਫਜ਼ਲ ਕੀਤੇ ਨੇ ਬੜੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਤਬਲੀਗ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਸਾਡੀ ਦਿੱਲੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਦੁਆ ਵੀ ਇਸ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਨਿਕਲਦੀ ਅੱਲਾਹ ਮੀਆਂ ਸਾਡੀ ਜਮਾਨ ਦਿਨ ਰਾਤ ਦੂਣੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਤਰੱਕੀ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇ ਵਕਤ ਦੇ ਮਾਂ ਖਜ਼ੂਰ ਨੇ ਲੰਮੀ ਉਮਰ ਦੇਵੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਦੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇਵੇ ਸਾਡੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬੇਸ਼ਕ ਦੁਆ ਹੈ طیب منصور بیت الخلوج جماعت کھانا کھا لیا جی کھا لیا کیسا تھا بہت زبردست کیا مینیو ہے آج چکن کری تھی اور دال چاول اور ساتھ میں گجریلا گجریلا نہیں کیا کہتے ہیں اس کو گاجر والا حلوہ گاجر کی کھیر گاجر کا حلوہ یا گجریلا ٹھیک ہے ماشاء اللہ